رحمان الرحیم، السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ خیریت ہوں گے۔ ویلکم کرتے ہیں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل ور نیوز میں۔ دوستو بہت ہی اہم خبر لے کے آتے ہیں، جو بھی نئی اپڈیٹ آتی ہے دبئی سے، یو اے ای سے۔ دبئی کی 7 ریاستیں ہیں، رئیس الخیمہ، ام القوین، ابودھابی، ان 7 ریاستوں میں سے جو بھی نئی اپڈیٹ آتی ہے سب سے پہلے ہم اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دیتے ہیں، تاکہ ہمارے نئے ویور، پرانے ویور، جو ہمارے پیارے سبسکرائبر ہیں ان تک بات پہنچ جائے، انہیں ہر بات کا پتہ ہونا چاہیے۔ جیسا کہ آپ لوگوں نے تھم نیل میں پڑھا ہی ہوگا کہ دبئی سے پاکستانیوں کے وزٹ ویزے اوپن ہو گئے ہیں، الحمدللہ۔ آج ہم اس موضوع پہ بات کرنے والے ہیں، تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہماری پیاری سی چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے بھائی ہیں جو ہمیں دیکھتے ہیں، جو ہمیں سنتے ہیں، ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں، تاکہ ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچے اور آپ لوگوں کو کسی بھی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آج کی ویڈیو بہت اہم ہونے والی ہے، خاص طور پہ پاکستانیوں کے لیے۔ تو ٹائم ویسٹ کے بغیر چلتے ہیں نیوز اپڈیٹ کی طرف۔ آج کی نیوز اپڈیٹ بہت اہم ہے اور بہت ہی امپورٹنٹ ہے، جو میرے بھائی دبئی جانا چاہتے ہیں ان کے لیے دیکھیں۔ ہم نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا، دو دن پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستانیوں کے وزٹ ویزے لگنا شروع ہو گئے ہیں، الحمدللہ آج سے وزٹ ویزے لگنا شروع ہو گئے ہیں۔ دو آدمی کے وزٹ ویزے لگ چکے ہیں، ہم آپ کو دکھائیں گے اسی ہی ویڈیو میں، آپ کو بتائیں گے دو آدمیوں کے آج وزٹ ویزے لگ گئے ہیں، وہ بھی 30 دن کا وزٹ ویزا لگ رہا ہے، الحمدللہ۔ اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو کسی ٹریول ایجنسی کے پاس جائیں، وہاں سے اپنے فل انفارمیشن لیں اور اپنا پاسپورٹ وہاں جمع کروائیں اور اپنے جو بھی ڈاکومنٹس ہیں وہاں پر جمع کروائیں اور اپنا وزٹ ویزا حاصل کریں۔ 30 دن کا وزٹ ویزا اوپن ہو چکا ہے پاکستانیوں کے لیے، بہت ہی خوشخبری تھی، سوچا کہ آپ لوگوں تک ضرور شیئر کریں۔ ویسے تو ہم جو بھی نئی اپڈیٹ آتی ہے سب سے پہلے ہم اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دیتے ہیں، چھوٹی اپڈیٹ ہو، بڑی اپڈیٹ ہو، تو سب سے پہلے ہم اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دیتے ہیں۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستانیوں کے جلد ہی ویزے اوپن ہو جائیں گے، آج 3 مارچ ہو گئی ہے، انشاءاللہ آج سے 2-3 آدمیوں کے وزٹ ویزے لگ چکے ہیں اور وہ جائیں گے۔ ہم نے سوچا کہ آپ لوگوں کو بتا دیں، اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ کسی ٹریول ایجنٹ کے پاس جائیں جس پہ آپ کو اعتماد ہو، تو وہاں سے آپ اپنا وزٹ ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ صرف 30 دن کا لگ رہا ہے، اس سے اوپر ویزا نہیں لگ رہا ہے، اس سے اوپر کوئی انفارمیشن نہیں ہے جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں، صرف 30 دن کا وزٹ مل رہا ہے۔ اگر آپ جانا چاہتے ہیں، جو میرے پاکستانی بھائی جانا چاہتے ہیں، میل فیمیل، تو ان کے لیے بہت ہی خوشخبری کی ویڈیو ہے، ان تک یہ ویڈیو ضرور پہنچائیں۔ جو میرے بھائی وہاں دبئی جانا چاہتے ہیں، 30 دن کا وزٹ مل رہا ہے، یہ بہت خوشخبری تھی، سوچا کہ آپ لوگوں تک ضرور شیئر کریں تاکہ آپ اس آفر سے فائدہ اٹھائیں۔ اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو 30 دن کا وزٹ حاصل کریں، الحمدللہ الحمدللہ اوپن ہو چکا ہے پاکستانیوں کا وزٹ ویزا۔ یہ تھی آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا، شیئر کرنا، دوستوں کے ساتھ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اوکے، اللہ